رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے 6306، یقین اگر ہو جائے نا تو 24 گھنٹے زمین پہ چلنے والا انسان جب بھی گرے گا موت آئے گی جنت میں جائے گا، 24 گھنٹے کی ضمانت ملتی ہے یقین کی وجہ سے۔ ضمانت کیسی ہے اور کیا ہے؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، جو بندہ یقین کر کے یہ کلمات صبح پڑھ لے، کون سے کلمات؟ جس کو سید الاستغفار کہتے ہیں، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت۔ اتنے کلمات یقین کر کے کوئی پڑھ لے صبح، فمات قبل ان یمسی، شام ہونے سے پہلے پہلے موت آ جائے، وہو من اہل الجنہ، یہ جنتی ہوگا۔ شام کو پڑھ لے، فمات قبل ان یصبح، صبح ہونے سے پہلے فوت ہو جائے، فہو من اہل الجنہ، یہ جنتی ہے۔ صحیح بخاری سے بڑھ کے قرآن مجید کے بعد کوئی آتھینٹک کتاب دنیا میں آج تک نہیں آئی۔ اصح الکتب بعد کتاب اللہ العزیز، قرآن کے بعد صحیح بخاری سے بڑھ کے کوئی کتاب صحیح نہیں۔ صحیح بخاری کی یہ روایت بتاتی ہے، میں اور آپ 24 گھنٹے جنت کی ضمانت لے سکتے ہیں، گنتی کے 2 منٹ صبح اور 2 منٹ شام یہ دعا پڑھ لے تو آپ اللہ کی رحمت پہ یقین کیجئے، وہ آپ کو جنت کی ضمانت میں رکھے۔